ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اس وقت میں موجود ہوں صادق محل یعنی کہ صادق منزل، جہاں پہ نواب اور اس کی فیملی کی جو تھی وہ رہائش تھی، اور یہ اس وقت بلڈنگ بھی خستہ حالت میں ہے، لیکن جو چیز میں آپ کو دکھا رہا ہوں وہ ہے ان کی تجوری، جس میں سونے کے زیورات اور سونا اور وہ پڑا ہوتا تھا۔ اور یہ دیکھیں، جب یہ بلڈنگ جو ہے خستہ حالت میں ہوئی تو کئی لوگوں نے اس کو کاٹنے کی بھی کوشش کی، لیکن اتنی مضبوط ہے، مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ 10 یا 12 من اس کا وزن ہوگا، یعنی آدھا ٹن بھی میں کہہ سکتا ہوں کہ اس کا وزن ہوگا۔ نہ تو یہ ہلتی ہے، نہ اس کو کوئی کسی بھی چیز سے اکھاڑا جا سکا ہے۔ تو یہ ایک قسم کا یہ قومی ورثہ ہے، اور اس کی حالت زار دیکھ کے ویسے دل جو ہے وہ خون کے آنسور ہوتا ہے۔ تو یہ میں آج جب میں نے کہا بھی چلو صادق منزل یا صادق محل کو دکھا دوں، اور اس کی ایک تو بلڈنگ کی خستہ حالت دیکھ کے دل بہت اداس ہوا، اور دوسرا یہ تجوری کی جو حالت ہے، اور ظاہر ہے کہ یہاں پہ کئی لوگ جو ہیں نشئی یا کوئی اور لوگ بھی جو آتے ہیں، حالانکہ یہ اس کو اٹھانے کی کوشش کی، اس کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن ان کو کامیابی نہیں ہوئی۔ بہرحال اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔